प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे औरत का दिल दहला देने वाला वाकया सुनाने जा रहे हैं जिसने कब्र में बहुत ही खौफनाक अजाब का सामना किया। जब उसको कब्र में दफनाया गया तो उसके शरीर पर नोटों का बंडल आ जाता और उसमें से सांप और बिच्छू निकल रहे थे। आखिर ये औरत कौन सी गुनाह कर रही थी? तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि हम भी अनजाने में कोई ऐसी गलती कर रहे हो जो हमें भी भारी पड़ जाए। मैं अपनी बीवी और एक माँ की बच्ची को छोड़कर दुबई चला गया। हर बार जब भी मैं भारत लौटने का जिक्र करता तो मेरी माँ और भाई मुझे अपनी मजबूरियों की दास्तान सुनाकर रोक देते। इसी तरह 10 साल गुजर गए। बीवी को कैंसर हो गया और वह बेचारी मेरी मिन्नतें करती रही कि वापस लौट कर आ जाओ, मगर मेरे सामने मेरे घर वालों की मजबूरियां थीं। मेरी बीवी यूं ही तड़प तड़प कर मर गई। मेरी 10 साल की बेटी ने चाचू के फ़ोन से छुपकर मुझे मैसेज भेजा कि अब्बू वापस आ जाओ, वरना यह मुझे भी मार देंगे। जब मैं बिना बताए भारत आया तो यह देखकर हैरान रह गया कि मेरी शादी को अभी 1.5 साल ही हुआ था कि मुझे रोज़गार के सिलसिले में दुबई आना पड़ा। मैं घर में सबसे बड़ा था और हमेशा मेरे बाप ने मुझे यही समझाया था कि घर के छोटों की जिम्मेदारियां अब मेरे सर हैं, क्योंकि मेरे वालिद साहब बीमारी की वजह से कोई कारोबार नहीं कर सकते थे। मेरा नाम सरफराज है। मैं यूपी के करीब एक गांव का रहने वाला हूं। पहले मैं यूपी में एक बहुत बड़ी कंपनी में काम करता था। तनख्वाह भी अच्छी खासी थी, लेकिन जैसे ही मेरी शादी हुई, अम्मी ने बार बार मुझे यह कहना शुरू कर दिया कि अब इस तनख्वाह में 2 घरों के खर्चे नहीं चल सकते। मेरी बीवी वैसे तो बहुत सब्र और शुक्र करने वाली थी, लेकिन कभी कभार अगर वह कोई फरमाइश कर देती तो मेरी माँ उसे ढेरों बातें सुनाती थी। हमारा एक करीबी रिश्तेदार जब से दुबई गया, उसके घर के हालात में ज़मीन और आसमान का फ़र्क आ गया। अम्मी ने मुझे बार बार कहना शुरू कर दिया था कि बेटा, तुम भी दुबई चले जाओ। मैं अपनी बीवी को छोड़कर परदेश में नहीं जाना चाहता था, लेकिन अम्मी अब्बू के दबाव और घर के हालात को देखते हुए मैंने यह फैसला कर लिया। मेरी बीवी को अम्मी अब्बू की तरफ से दिया हुआ जेवर अच्छा खासा मिला था। अम्मी ने इसरार करना शुरू कर दिया कि मैं जीनत का जेवर बेचकर अपना बैरून मुल्क रवानी का खर्चा पूरा कर लूं, और जैसे ही मेरी तनख्वाह शुरू होगी मैं उसे उसका जेवर वापस बनाकर दे सकता हूं। मैंने यह बात अपनी बीवी से की तो वह हैरान हो गई, क्योंकि मेरे घर के हालात तो ऐसे ही थे कि शादी में थोड़ा बहुत जेवर ही उसे पहनाया गया था। मैंने उसे यकीन दिलाया कि मैं दुबई पहुंचते ही सबसे पहले उसका जेवर बनाकर दूंगा। उसके 3 भाई थे और वह अकेली बहन थी। उसने इस बात पर मुझे यह जेवर दिया कि यह बात उसके भाइयों को किसी तरह पता ना चले, क्योंकि जीनत जानती थी कि यह बात जब मेरे अम्मी अब्बू तक पहुंच जाएगी तो उन्हें बहुत ज़्यादा दुख होगा। खुदा ने जल्द ही मुझे औलाद की खुशखबरी भी दे दी। मेरी माँ का रवैया शुरू से ही अजीब था। वह मेरे मुंह पर तो जीनत का बहुत ख्याल रखती थी, लेकिन जीनत जब यह कहती कि अम्मी मुझे बात बात पर डालती हैं तो मैं अक्सर चिढ़ जाता था और जीनत को सख्ती से कहता कि वह हम माँ बेटे के बीच में फूट डालने की कोशिश ना करें। हमल के बावजूद घर में खाना बनाने की जिम्मेदारी जीनत पर ही थी। अक्सर उसकी तबीयत ख़राब हो जाती तो डॉक्टर मुझे सख्ती से कहती कि उसे इस वक्त आराम और सुकून की ज़रूरत है, और साथ ही वह मुझे ताकीद करती कि फल और दूध भी इस हालत में खाए जाते हैं। लेकिन मैं दुबई जाने के चक्कर में इस कदर उलझा हुआ था कि मैंने कई माह पहले ही यूपी की एक कंपनी को रिज़ाइन दे दिया, और इस दौरान मैंने अपना पासपोर्ट और ज़रूरी कागजात एजेंट को दे दिए थे। जीनत जब भी मुझे किसी चीज़ को लाने का कहती तो अम्मी परेशान हो जाती, और जब मैं अम्मी से कुछ पैसे मांगने जाता तो मुझे घर के अखरजात की लंबी कतारें दिखा देती, और साथ ही यह कहती कि तुमने नौकरी छोड़ने में जल्दबाजी कर दी है। जब मेरे सास ससुर को इन हालात का अंदाज़ा हुआ तो उन्होंने अपनी हैसियत के मुताबिक बेटी को खर्चा पानी देना शुरू कर दिया। जीनत अब मुझसे नाराज़ रहने लगी थी। मेरी 3 बहनें थीं और 2 भाई, जिनकी सारी जिम्मेदारी तकरीबन जीनत के कंधों पर ही थी, क्योंकि अम्मी का कहना था कि बहनें बहुत छोटी हैं और सब घरों में हमेशा छोटी। ननदों की जिम्मेदारी बहू की होती है। मेरी अम्मी माशाल्लाह खुद भी सेहतमंद थीं,
جب بھی زینت کسی کام پر تھکنے کا کہتی تو امی غصے میں کہہ دیتی کہ تم کام کو ہاتھ مت لگاؤ، میں خود ہی کر لوں گی، اور پھر زینت شرمندگی سے کام میں دوبارہ لگ جاتی تھی۔ ایک دن اچانک زینت کی طبیعت خراب ہوئی تو ہم اسے اسپتال لے کر گئے۔ خدا نے مجھے بیٹی جیسی رحمت سے نوازا تھا۔ میں اور میری بیوی اپنی بیٹی کو دیکھ کر بہت خوش تھے، لیکن امی نے یہاں پر بھی یہ کہا کہ ہمارے خاندان میں تو سب سے پہلا بیٹا ہی ہوتا ہے۔ ہم دونوں میاں بیوی ان کی یہ بات سن کر چپ ہو گئے۔ زینت کے ماں باپ بھی اسپتال میں موجود تھے۔ امی جلد ہی واپس گھر چلی آئی۔ خیر، میں نے گھر آ کر اپنی حیثیت کے مطابق مٹھائی بانٹی اور اپنی بیٹی کا نام مدینہ رکھا۔ مدینہ بہت ہی پیاری تھی۔ جب مدینہ 1 ماہ کی ہوئی تو میرا ویزا آ گیا۔ جیسے جیسے روانگی کے دن نزدیک آ رہے تھے، میرا دل جیسے اندر ہی اندر پریشان ہوتا جا رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اپنی اتنی چھوٹی سی بیٹی اور بیوی کو چھوڑ کر اتنی دور کیسے چلا جاؤں۔ پھر امی ابو کی طرف دیکھتا اور بہن بھائیوں کی طرف دیکھتا تو یہی سوچتا کہ چلو کوئی بات نہیں، میں سب سے بڑا ہوں، مجھے ان کے لیے اتنا تو کرنا ہی چاہیے۔ میں سمجھتا تھا کہ 2-3 سال میں ہمارے گھر کے حالات بدل جائیں گے۔ زینت ہر وقت اداس رہتی تھی، اور پھر روانی کا دن آ گیا۔ میری بہنیں، میری ماں اور بھائی سب مجھے ایئرپورٹ پر چھوڑنے کے لیے آئے تھے، اور زینت بھی ان کے ساتھ آنا چاہتی تھی، لیکن میری ماں نے یہ کہہ کر اسے روک دیا کہ اسے اور بچی کو دیکھ کر مجھے دبئی ملک روانی میں مشکل ہوگی، تو اس لیے اسے اپنی بچی کے ساتھ گھر پر ہی رہنا چاہیے۔ مجھے امی کی یہ بات بہت کڑوی لگی تھی، لیکن میں ترنت چپ ہو گیا۔ اپنی بیوی کو کمرے میں جا کر گلے سے لگایا، لیکن میں نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ میں اسے دوبارہ زندہ نہیں دیکھ پاؤں گا۔ میں نے مدینہ کو پیار کیا اور پھر اسے زینت کی گود میں دے دیا۔ جب میں گھر سے نکلا تو وہ بہت ہی اداس کے ساتھ دروازے پر کھڑی تھی اور اس وقت تک میری طرف ہاتھ ہلاتی رہی جب تک ہم گلی کا موڑ موڑ کر سڑک پر نہیں چلے گئے۔ ماں باپ اور بہن بھائیوں کی دعاؤں کے ساتھ میں دبئی آ گیا۔ یہاں میرے کزن نے میرے لیے پہلے سے ہی نوکری کا انتظام کر دیا تھا۔ یو پی میں مجھے 15,000 تنخواہ ملتی تھی، اب یہاں مجھے انڈین 50,000 ملنا شروع ہو گئے۔ کام بہت سخت تھا، لیکن میں دل لگا کر کام کرتا رہا۔ کام کے ساتھ ساتھ ہی مجھے کمرے میں موجود دوسرے لڑکوں کی طرح اپنی باری پر کھانا بھی بنانا پڑتا تھا، کپڑے بھی دھونے پڑتے تھے۔ اس وقت مجھے گھر کی شدت سے یاد آتی تھی۔ میں باقاعدگی کے ساتھ گھر فون کرتا تھا، سب سے میری بات ہو جاتی، لیکن جب بھی زینت سے بات کرنا چاہتا تو میری ماں کمرے میں ہی بیٹھی رہتی۔ میں ویڈیو کال پر اپنی بیٹی کو بڑا ہوتے دیکھ رہا تھا، اور میری ماں ضرورتوں کی ایک لمبی لسٹ مجھے سنا دیتی تھی۔ میرے بھائیوں کی تعلیم بھی جاری تھی، اور گھر میں تھوڑی تھوڑی تبدیلی آنا شروع ہو گئی تھی۔ میرے ابا بھی سفید کرتا کا جوڑا پہن کر پورے گاؤں میں بڑے کے ساتھ سینہ چوڑا کر کے گھومتے تھے کہ میرا بیٹا باہر کے ملک کما رہا ہے۔ میں جب بھی اپنی ماں سے پوچھتا کہ وہ تنخواہ میں سے بچت تو کر رہی ہے نہ، یہ بات سنتے ہی وہ شروع ہو جاتی کہ بیٹا، کیا تمہیں اپنی ماں پر بھروسہ نہیں؟ اور میں تمہارا ایک ایک پیسہ سوچ سمجھ کر خرچ کرتی ہوں، تمہاری بیوی اور بیٹی کی بھی ساری ضرورتیں پوری کرتی ہوں۔ اور پھر مجھے کہتی کہ تمہاری بہنوں کے جہیز کے لیے ابھی سے کوشش کرنا شروع کر دی ہوں، تبھی جا کر شادی کے روز کام آئیں گی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ میری ماں زینت کو الگ سے موبائل فون لے کر دے، لیکن میری ماں ہمیشہ یہی کہہ دیتی کہ عورتوں کو تو عادت ہوتی ہے، مردوں کو پریشان کرنے کی ذرا سی بات ہوگی اور وہ تمہیں پریشان کر دے گی، تم اس کی طرف سے فکر مت کرو، ہم لوگ اس کا بڑا دھیان رکھتے ہیں۔ مجھے دبئی میں 3 سال ہونے والے تھے۔ مجھ سے چھوٹا بھائی جو اس وقت میٹرک کا طالب حاصل کر رہا تھا، اس نے پڑھنے سے انکار کر دیا تھا، اور ساتھ ہی یہ ضد بھی باندھ لی تھی کہ اسے زمینوں کا شوق ہے۔ اپنی ماں کی یہ فرمائش سن کر میں حیران رہ گیا، کیونکہ میں تو اپنے پاس ضروری خرچ رکھ کر ساری تنخواہ گھر بھیج دیتا تھا۔ امی نے مجھے کہا کہ مجھے کوشش کرنی چاہیے کہ میں تھوڑی سی بچت کر کے پیسے کچھ بڑھا کر گھر بھیجنا شروع کروں، کیونکہ دن رات کی بڑھتی ہوئی مہنگائی میں اب اس تنخواہ میں گھر کے ضرورت اور بچوں کے خرچ پورے کرنا ان کے بس کی بات نہیں رہی۔ ساتھ ہی وہ کہتی کہ تمہاری بیوی الگ سے خرچہ مانگتی ہے، اور اسے یہ غرور ہونا شروع ہو گیا ہے کہ یہ گھر
اس کے شوہر کی کمائی سے چلتا ہے۔ تم اپنی بیوی پر ذرا سی سختی کرو اور اسے احساس دلاؤ کہ یہ تمہارا احسان نہیں بلکہ تمہارا فرض ہے۔ کئی بار میں امی کی بتائی ہوئی باتوں کی وجہ سے زینت سے لڑ پڑتا اور پھر کئی روز اس سے بات نہیں کرتا تھا۔ میری بیٹی مجھے فون پر ہی دیکھتی تھی۔ کئی بار ایسا ہوتا کہ زینت سو رہی ہوتی اور میں فون بند کر دیتا۔ میری ماں کا کہنا تھا کہ وہ اپنے گھر کا کام بھی نہیں کرتی بلکہ سارا کام میری بہنیں کر لیتی ہیں۔ میں ان کی یہ باتیں سن کر غصہ پالتا رہا۔ مجھے یقین نہیں ہوتا تھا کہ زینت اتنی زیادہ بدل سکتی ہے۔ کبھی میں فون کرتا تو امی کہہ دیتی کہ زینت اپنے مائکے گئی ہے، تو اس بات پر امی سے ناراض ہو جاتا کہ انہوں نے میری اجازت کے بغیر اسے مائکے کیوں جانے دیا ہے۔ اور جب میں اس کے بھائی کو کال کرنے کی بات کرتا تو امی مجھے اپنی قسم دے دیتی اور کہتی کہ بیٹا تم اسے وہاں پریشان مت کرو، ورنہ تمہارے سسرال والے کیا سوچیں گے کہ ہم نے ان کی بیٹی کو اتنا تنگ رکھا ہوا ہے۔ دھیرے دھیرے میں اپنی بیوی سے بیزار ہونے لگا تھا۔ دن رات کی محنت نے مجھے چڑچڑا اور بد مزاج بھی بنا دیا تھا۔ میں نے اب کم سے کم پیسوں میں گزارا کرنا شروع کر دیا۔ مجھے لگتا تھا کہ میرے پیسوں میں امی بچت کر کے جمع کر رہی ہیں اور کچھ ہی سالوں میں اتنا جمع ہو جائے گا کہ میں دبئی چھوڑ کر واپس ہندوستان چلا جاؤں گا اور وہاں جا کر کوئی مناسب سا کاروبار کروں گا۔ 4 سال بعد جب یہ بات میں نے اپنی ماں سے کی تو وہ حیرت سے کہنے لگی، بیٹا فی الحال تو صرف تمہارے بھائیوں کی تعلیم اور تمہارے باپ کا علاج ہی پورا ہو پا رہا ہے، پھر تمہارے بیوی اور بیٹی کا خرچہ بھی ہے، اور تم کوشش کرو کہ اب کوئی دوسری نوکری ڈھونڈو۔ میں یہ سن کر بڑا پریشان ہو گیا۔ میرے دوست صابر مجھے بڑا سمجھاتے کہ مجھے اپنے گھر والوں پر اتنا بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن میں نے شروع سے ہی امی اور ابا کے سامنے کبھی زبان نہیں کھولی تھی اور ان کی بات میرے لیے پتھر پر لکیر جیسی تھی۔ خیر، میں نے اس سے بہتر نوکری ڈھونڈ لی۔ یہاں پر میری تنخواہ 80,000 کے قریب تھی۔ میرے دوست تنخواہ ملنے کے بعد اچھے ہوٹلوں میں کھانا کھانے کے لیے چلے جاتے اور میں زیادہ تر وقت اپنے کمرے پر گزارتا تھا۔ زینت نے اب اپنے بھائی سے کہہ کر الگ سے موبائل لے لیا۔ وہ جب بھی اپنے کمرے میں جا کر بات کرنے کی کوشش کرتی تو کوئی نہ کوئی اس کے پاس بیٹھ جاتا۔ وہ مجھے میسج پر کہتی کہ میں انڈیا واپس آ جاؤں، یہاں پر اب سب کچھ ہے، گھر بھی ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے، آپ یہاں پر ہی کوئی نوکری ڈھونڈ لیں۔ بہانے سے جب میں یہ بات اپنی ماں سے کہتا تو یہ سن کر غصے میں آ جاتی اور پھر رونے بیٹھ جاتی۔ میری بہنیں بھی اب جوان ہو رہی تھیں، ان کی بھی شادیاں کرنی تھیں، اور اپنے بھائیوں کو دیکھ کر مجھے یہ خیال آتا تھا کہ آخر وہ کب کسی کام دھندے میں لگیں گے۔ لیکن اماں ہر بار یہ کہہ کر میرا دل ہی توڑ دیتی تھی کہ وہ ابھی چھوٹے بچے ہیں۔ گھر میں ہر طرح کی سہولت ہو گئی تھی۔ میں چاہتا تھا کہ نیا مکان بھی بن جائے، لیکن اماں چاہتی تھیں کہ پہلے بہنوں کی شادی ہو جائے، اور یوں میں اتنے سالوں میں ایک بار بھی ہندوستان نہیں جا سکا۔ وقت بہت تیزی سے گزرتا رہا۔ میرے بالوں میں سفیدی اتر آئے۔ جنت کی طرف دیکھتا تو وہ وقت سے پہلے ہی بوڑھی لگنے لگی تھی۔ میری بیٹی اپنی توتلی زبان میں مجھے بار بار بلاتی اور کہتی کہ سب بچوں کے ابو ان کے ساتھ ہیں، آپ واپس آ جائیں۔ یہ سن کر میرا دل بند ہو جاتا اور میں کال بند کر کے رونے بیٹھ جاتا۔ پردیش میں تنہا زندگی گزارنا نہایت سخت تجربہ تھا۔ میرے دوست بڑے افسوس کے ساتھ میری طرف دیکھتے، کیونکہ وہ تو اکثر چھٹیوں پر گھر جاتے ہی رہتے تھے، لیکن میں جب بھی چھٹیوں پر جانے کی بات کرتا، میری ماں کوئی نہ کوئی مجبوری نکال کر بیٹھ جاتی اور مجبوراً مجھے اپنے ٹکٹ کے جمع کیے ہوئے پیسے بھی گھر بھیجنے پڑ جاتے۔ میری 2 بہنوں کی بہت اچھی جگہ منگنی ہوئی تھی اور میں نے ان کی فرمائش پر ڈھیر سامان انڈیا بھیجا۔ مجھے اس بات کی حیرت تھی کہ میری بہنوں اور میرے ماں باپ نے مجھے ایک بار بھی یہ نہیں کہا تھا کہ وہ میرے بنا شادی نہیں کریں گے۔ بس میری ماں جذباتی طور پر میرا حوصلہ بڑھا دیتی اور کہتی، تمہارے جیسا بیٹا نصیب والوں کو ملتا ہے۔ میں ویڈیو کال پر ہی اپنی بہنوں کی شادی کی تقریب دیکھتا رہا، لیکن یہ دیکھ کر مجھے بہت حیرت ہوئی کہ میری بیوی اور بچی بہت ہی معمولی لباس پہنے ہوئے تھے۔ جب میں نے اپنی ماں سے یہ بات کی تو وہ خاموش ہو گئی، اور پھر نہ جانے زینت سے کیا کہا کہ زینت نے مجھے فون کرنا ہی بند کر دیا۔
मैं यह देखकर बड़ा परेशान होता। कई रोज गुजर जाते, मैं अपनी बीवी और बेटी से बात ना करता। मेरे दोस्तों ने मुझे कई बार समझाया कि मैं घर वालों को बताए बिना हिंदुस्तान चला जाऊं। काश उस वक्त मैंने उनकी बात मान ली होती। एक बार मेरे दोनों भाइयों ने फरमाइश की कि उन्हें आईफोन लेना है। यह सुनकर मैं गुस्से से चीख उठा और कई दिन घर कॉल नहीं की। जब भी घर से कॉल वसूल होती, मैं फौरन अपना फ़ोन बंद कर देता। मेरी माँ ने परेशान होकर मेरे कज़िन से कहा। उसने मुझसे मिलकर मुझे समझाया कि माँ बाप का दिल नहीं दुखाते और तुम घर फ़ोन करो। चाची ने उन दोनों को समझा दिया है। मैं अपने दोस्त के गले से लगकर रो पड़ा और कहने लगा कि मुझे मेरी बेटी और बीवी की बहुत याद आती है। रफ्ता रफ्ता मैं समझता जा रहा था कि मेरे घर वालों के लिए मैं सिर्फ सोने के अंडे देने वाली मुर्गी हूँ, जिससे वह हर माह पैसे निकाल लेते थे। इससे ज़्यादा उनकी ज़िंदगी में मेरी कोई हैसियत नहीं थी। दुबई की रौनक मुझे अब अपनी तरफ बुलाने लगी। मैंने अब हर रोज़ घंटों कॉल करना बंद कर दिया। 5 या 6 मिनट बात करता, अपनी माँ से कहता कि मुझे मेरी बीवी और बेटी को दिखा दे और फिर कॉल बंद कर देता। अब मैं अक्सर घूमने फिरने निकल जाता। ऐसे ही एक वक्त आया जब मेरी मुलाकात एक लड़की से हुई। इस तरह मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया और वह अपनी मोहब्बत का इजहार करने लगी। मैं भी अपनी बीवी से दूर तन्हा जिंदगी गुजार रहा था, तो बिना सोचे समझे ही राजी हो गया। मैं जानता था कि मैं अपनी बीवी के साथ गलत कर रहा हूँ, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा खुदगर्ज हो गया था और मैंने सिमरन से शादी कर ली। उसके पास उसके वालिद की छोड़ी हुई अच्छी खासी दौलत थी। मेरी ज़िंदगी में भी सुकून आ गया और घर में भी एक मखसूस रकम भेज देता था। धीरे धीरे मेरा राबता वहाँ पर कम से कम होता गया। फिर एक रोज़ मेरी ज़िंदगी में तूफ़ान आया, जब मुझे जिन्त के भाई का मैसेज मिला कि जिन्नत कैंसर की मरीज़ा बनकर अस्पताल में अपनी आखिरी सांसें ले रही है। यह सुनकर मेरे सर पर क़यामत गुजर गई। मैंने सिमरन से कहा कि मैं हिंदुस्तान जाना चाहता हूँ, लेकिन उसने मुझे इजाज़त नहीं दी। उसने मुझे कहा कि वह मुझे अच्छी खासी रकम देने पर तैयार है कि मैं अपनी बीवी का इलाज करवा लूँ, लेकिन वह मुझे इंडिया नहीं भेज सकती, क्योंकि उसे डर था कि मैं दोबारा पलटकर दुबई नहीं आऊँगा। मैं अजीब कशमकश में मुब्तला था और मैंने अपनी माँ को कॉल की और उसे गुस्से में कहा कि वह मेरी गैर मौजूदगी में मेरी बीवी का ख्याल नहीं रख सकी। इस बात पर मेरी माँ मुझसे नाराज़ हो गई और फ़ोन बंद कर दिया। मेरा ससुर मुझे बार बार हिंदुस्तान बुलाता रहा, लेकिन मैं उन्हें बराबर खर्च भेजता रहा, लेकिन साथ ही यह भी कह देता कि मेरा हिंदुस्तान पहुंचना मुमकिन नहीं, क्योंकि मुझे कंपनी छुट्टी नहीं देती। जब मैं वीडियो कॉल पर जिन्नत को देखता तो मुझे बेतहाशा दर्द होता। मैं अपनी खूबसूरत और जवान बीवी को छोड़कर दुबई आया था ताकि अपने घर वालों के खर्चे और ख्वाब पूरे कर सकूं, लेकिन इस सफ़र में मेरी शरीके हयात का क्या हाल हो गया। डॉक्टर कहते थे कि वह ठीक होना ही नहीं चाहती, या शायद कैंसर बहुत बुरी तरह से फैल चुका था। 6 महीने के अंदर ही वह चुपचाप यह दुनिया छोड़कर चली गई। मैं उसकी तदफीन पर भी नहीं जा सका। यह देखकर मेरे ससुराल वालों ने मुझसे नाता तोड़ दिया और मेरी बेटी को उसकी दादी के पास छोड़ दिया। वह अपनी जवान बेटी की मौत का जिम्मेदार मुझे और मेरे घर वालों को समझते थे, और किसी हद तक यह ठीक भी था। मैं कई रोज़ दुबई में बिना वजह सड़कों पर घूमता फिरता और रोता था। मेरी जिन्नत से रिफाकत सिर्फ 1.5 साल का अरसा ही रही, लेकिन मैं जानता था कि वह खुदा की बंदी मुझे बेतहाशा चाहती थी। मुझे दुबई में 9 साल हो चुके थे। अब मेरी मजबूरी बन गई थी अपने घर फ़ोन करना, क्योंकि मेरी बेटी अब मेरे माँ बाप और भाई बहनों के रहम और करम पर थी, और इस बात का उन्होंने बेतहाशा फ़ायदा उठाया। अम्मा मेरी बेटी को सामने बिठाकर उससे मेरी बात करवा देती। एक दिन मुझे बताया जाता है कि मेरी बेटी स्कूल में पढ़ना नहीं चाहती, लेकिन उसका खामोश और जर्द चेहरा मुझे कोई और ही कहानी सुना रहा था, और अब भाइयों की भी शादियां होना शुरू हो गई थीं। 1 साल और गुजर गया। मेरे 2 भाई भी शादीशुदा थे। अब दोनों भाई भी कमा रहे थे। मैं सिमरन का कारोबार संभाल रहा था। वह मुझे मुकर्रर की तनख्वाह दे देती और साथ ही कुछ रकम मुझे मेरी बच्ची के लिए भी देती थी। कई रोज़ से मुझे अजीब तरह के ख्वाब नज़र आ रहे थे।
مجھے نیند میں لگتا تھا مدینہ مجھے آوازیں دے رہی ہے۔ کبھی وہ مجھے بہت غمزدہ سی کسی ویران سے جنگل میں بھٹکتی ہوئی دکھائی دیتی اور کبھی کسی ندی کے کنارے بیٹھی ہوئی نظر آتی۔ وہ بار بار مجھے کہتی کہ میں بہت تکلیف میں ہوں۔ میں نیند میں ڈر کر اٹھ جاتا اور رونا شروع کر دیتا۔ سمرن بھی میری حالت دیکھ کر پریشان ہو جاتی۔ خوابوں کا یہ سلسلہ کئی روز تک جاری رہا اور میری حالت دن بدن بگڑتی چلی گئی۔ ایک روز سمرن مجھے کہنے لگی، مجھے لگتا ہے کہ زینت تمہیں کچھ بتانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ایسا تو نہیں کہ تمہاری بیٹی مدینہ کو کوئی پریشانی ہو؟ تم ایسا کرو کہ بتائے بنا ہی ہندوستان چلے جاؤ اور دیکھو کیا معاملہ ہے۔ میں سمرن کی یہ بات سن کر حیران ہو گیا، کیونکہ اس نے زینت کی بیماری میں بھی مجھے ہندوستان نہیں جانے دیا تھا۔ لیکن اب بات جب میری اولاد کی تھی تو اس نے مجھے فوراً اجازت دے دی۔ شادی کے 6 سال بعد خدا نے سمرن کو بھی ماں کا رتبہ دیا تھا۔ شاید اسی وجہ سے اس کی فطرت میں اتنی نرمی پیدا ہو گئی، یا شاید وہ مجھے کھونا نہیں چاہتی تھی۔ میں فوراً انڈیا کے لیے روانہ ہو گیا۔ 10 سال بعد جب میں گاؤں پہنچا تو ہر طرف تبدیلی ہی تبدیلی آ چکی تھی۔ میں گاؤں کو حیرت سے دیکھتا ہوا جب اپنے گھر پہنچا تو مجھے پڑوسی نے بتایا کہ میرے گھر والے تو کب کا یہ گھر بیچ کر دوسرے جگہ شفٹ ہو گئے ہیں۔ میں حیران ہو گیا کہ انہوں نے مجھے بتانا بھی مناسب نہیں کیا۔ میں پتہ پوچھتا ہوا جب اپنے والد کے نئے گھر پہنچا تو یہ دیکھ کر حیران ہوا کہ خاص قیمتی اور شاندار گھر بنا ہوا تھا اور 2 خوبصورت گاڑیاں بھی کھڑی تھیں۔ پردیش میں گزارے 10 سال نے مجھے بوڑھا کر دیا تھا۔ جب میں ہندوستان سے گیا تھا تو 25 سال کا ایک خوش مزاج شکل کا نوجوان تھا، لیکن اب میں ایک تھکا ہارا مرد بن چکا تھا۔ میں نے جب بار بار بیل بجائی تو کوئی بھاگتا ہوا دروازے تک پہنچا۔ وہ کوئی کمزور سی بچی تھی جس کے چہرے پر ایک طرف زخم کا نشان تھا۔ وہ بچی کچھ دیر تو حیرت سے میری طرف دیکھتی رہی اور پھر ایک دم مجھے پہچان کر مجھ سے لپٹ گئی۔ اسے دیکھ کر مجھے بھی لگا کہ یہ میری ہی بیٹی ہے۔ میں تڑپ اٹھا۔ وہ کمزور اور لاغر سی بچی جس کے چہرے کو کسی چیز سے بری طرح جلایا گیا تھا، کوئی اور نہیں بلکہ میری بیٹی مدینہ تھی۔ میں جو پچھلے 10 سال سے پردیش میں مصیبتیں اٹھا رہا تھا، میری سگی اولاد میرے رشتہ داروں کے گھر میں اس حال میں موجود تھی۔ ہم دونوں باپ بیٹی ایک دوسرے کے گلے لگ کر رو رہے تھے۔ تھوڑی دیر میں ایک عورت چمک دمک والے کپڑے پہنے ہوئے چیختی چلاتی ہوئی آئی۔ اس نے مدینہ کا بازو پکڑ کر جھٹکتے ہوئے مجھ سے دور کرنا چاہا اور بڑی بدتمیزی سے مجھ سے پوچھنے لگی، کون ہو تم اور اس کو گلے لگا کر کس کا شوق منا رہے ہو؟ میں یہ سن کر بری طرح سے تڑپ گیا اور میں اماں ابا اور اپنے بھائیوں کو پکارتا ہوا گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ وہ عورت مجھے روکتی ہوئی میرے پیچھے ہی گھر کے اندر آ گئی۔ اس وقت رات کا کھانا کھایا جا رہا تھا۔ سب لوگ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے ہوئے تھے۔ سب حیرت سے مجھے دیکھتے ہوئے میرے ہاتھ میں مدینہ کا ہاتھ دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ سب سے پہلے اماں کو خیال آیا اور اداس انداز سے روتے ہوئے میرے گلے سے لگ گئی۔ پھر ابا اور بھائی بھی باری باری سے میرے گلے لگے۔ میں ان سب کو کھڑا ہو کر غور سے دیکھتا رہا۔ اماں نے غیر محسوس انداز میں مدینہ کا ہاتھ میرے ہاتھ سے چھڑوانا چاہا، لیکن میں نے سختی سے ان کے ہاتھ کو جھٹک دیا۔ مدینہ خوف زدہ سی سمٹی کھڑی تھی۔ وہ عورت جو بدتمیزی کرتے ہوئے گھر سے باہر آئی تھی، وہ میرے بھائی کی بیوی تھی۔ میری بیٹی کی حالت نے مجھے مجبور کر دیا تھا۔ میں نے سختی سے اپنی اماں کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، اماں، میری یتیم بچے کی یہ حالت کس نے کی ہے؟ اس کا چہرہ کس نے جلایا ہے؟ تو اماں نے اپنے سینے پر 2 تھپڑ مارے اور کہنے لگی، بیٹا، تجھے کیا ہم جھلاد لگتے ہیں؟ بچی ہے، شرارت کرتی ہے۔ ملازم کھانا بنا رہی تھی تو یہ کچن میں چلی گئی۔ اس کے ہاتھ میں توا تھا، شاید وہ اتار کر نیچے رکھ رہی تھی۔ یہ ایک دم وہاں پہنچی اور اس کا چہرہ جل گیا۔ مجھے ان کی کسی بھی بات پر یقین نہیں تھا، کیونکہ چند دن پہلے مدینہ نے اپنے چاچو کے فون سے میسج کیا تھا کہ ابو آپ واپس آ جاؤ، یہ میری ماں کی طرح مجھے بھی مار دیں گے۔ اسی لیے میں نے مدینہ کو سامنے کرتے ہوئے پوچھا، مدینہ بیٹا تم بتاؤ، تمہیں کس نے جلایا ہے؟ ڈرو مت، اب میں واپس آ گیا ہوں۔ مدینہ نے ڈرتے ڈرتے اپنی چاچی کی طرف اشارہ کر دیا۔ پھر تو میرے اندر دبا ہوا برسوں کا لاوا پھوٹ پڑا اور میں بری طرح چیخنے چلانے لگا۔ میں نے اپنی اماں اور ابا سے سوال کیا،
क्या मैं आपकी सगी औलाद नहीं हूँ? मैं बरसों तक आपके लिए अपने मुल्क से दूर परदेश की शक्तियां काटता रहा और पीछे मेरी बीवी लाइलाज होकर मर गई। मैं जब भी वापस आना चाहता था मुझे रोक दिया जाता था। अब भी मुझे कुछ मालूम ना होता अगर मदीना छुपकर अपने चाचू के फ़ोन से मेरे नंबर पर मैसेज ना करती। वह तो शुक्र है कि मेरी दूसरी बीवी ने वह मैसेज मुझे पहुंचा दिया। अगर उसका दिल भी तुम लोगों की तरह सख्त हो जाता तो अपनी माँ की तरह मेरी बेटी मदीना भी किसी रोज़ तुम्हारे जुल्म का निशाना बनकर इस दुनिया से चली जाती। ये सुनकर मेरे घर वाले हैरान खड़े रहे। फिर एकदम मेरा भाई आगे बढ़ा और कहने लगा, बस भाई, जितना तुम्हें बोलना था बोल लिया। इतने सालों बाद घर लौटे हो, अगर इज्जत से घर में रहना चाहते हो तो रहो, वरना अपनी इस बेटी को लेकर यहाँ से चलते बनो। मैं उसकी यह बात सुनकर हैरान हुआ और जैसे कुछ कहने लगा तो अम्मा और अब्बा ने भी बड़ी बेरुखी से उसकी साइड ली और कहा, ठीक है, हम माँ बेटा अगर इतने ही जालिम हैं तो अब हम तुम्हारी बेटी की जिम्मेदारी नहीं उठा सकते और तुम अपनी बेटी को अपने साथ ले जाओ। जब तुम दूसरी शादी कर चुके हो तो तुम्हारी बेटी को तुम्हारी दूसरी बीवी ही पाल सकती है। हमने कोई ठेका नहीं लिया कि तुम्हारी जिम्मेदारियां पूरी करें। मैं हैरत से अपने पांव पर कैसे खड़ा था यह सिर्फ मैं ही जानता था। बरसों बाद वतन लौटा एक लंबी मुसाफा तय करके, लेकिन घर भी बदल चुका था और घर वाले भी। फिर मैंने चुपचाप अपनी बेटी का हाथ पकड़ा और दरवाजे से बाहर चल गया, यह सोचकर कि क्या अपने भी इस तरह हो सकते हैं। मैं पागल हो रहा था। मुझे अपने माँ बाप और बहन भाइयों पर कितना एतबार और कितना मान था। टैक्सी पकड़ी और सीधा अपने एक दोस्त के घर चला गया। वहाँ कुछ दिन क़याम किया। फिर सिमरन ने मेरी बेटी का पासपोर्ट और वीज़ा बनवा दिया। मैं अपनी बेटी को लेकर दुबई पहुँच गया। सिमरन ने पूरे दिल के साथ मदीना को